نحمده نصلي ونسلم على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه محبت سے پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا مولانا مولى الثقلين دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد اے میری ابتدا تیری انتہا کے بعد اور قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اونچی آواز سے کہہ دیجئے سبحان اللہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا سے بعد اور دل سے گر سید عالم کو پکارا جائے دل سے گر سید عالم کو پکارا جائے کیسے ممکن ہے مقدر نہ سوارا جائے اور نزا کا وقت ہے احباب وصیت سن لیں نزا کا وقت ہے احباب وصیت سن لیں میری میت کو مدینے سے گزارا جائے میری میت کو مدینے سے گزارا جائے اور میں مولا علی کی بارگاہ میں جا کر میں دعوت نعت دینے جا رہا ہوں کہ علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں انہی کے نقشے قدم سے اصول بنتے ہیں علی کی لال کی منزلت مت پوچھو اس حسین کی سواری خود رسول بنتے ہیں اس حسین کی سواری خود رسول بنتے ہیں اور صاحب فکر نظر حق کا ولی کہتے ہیں صاحب فکر نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز حبیب اصلی کہتے ہیں اور جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں